السلام علیکم، میں سرکل پولیس انسپکٹر بسو کلیان۔ ابھی آپ کو سب کو معلوم ہے کہ کرونا کی بہت بری حالت جا رہی ہے، اس کے حساب سے میں ابھی سب مسلمان بڑے بھائی لوگوں کو اور بلایا تھا، بلا کے ان کے ساتھ میٹنگ کیا اور گورنمنٹ کا گائیڈ لائنس اور ان کا سب سجیشنس لے کے ہم اس کے انتم نردھار پہ آیا ہے کہ کل جو رمضان ہے، رمضان کے لیے کوئی بھی مسجد کو اور عیدگاہ کو نہیں جانا ہے، جو بھی سب لوگ ان کا گھر میں ہی نماز کر کے عید بنانا ہے۔ دوسری بات، مسجد کے لیے جو مولانا صاحب ہے، امام صاحب ہے اور ایک سردار، وہ تین لوگ آ کے مسجد میں نماز کرنا ہے۔ یہ چھوڑ کے باقی کا لوگ، میں سب کو ایک پولیس آفیسر ہو کے اور بسو کلیان کا ناگرک ہو کے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ سب لوگ کرونا کی وجہ سے آپ سب لوگ گھر میں ہی نماز کر کے، ڈسٹینس مینٹین کر کے نماز کریے، اور رمضان ہونے کے بعد آپ جو سرکما جو پیتے ہیں جو بھی ہے گھر میں رکھ کے ڈسٹینس بنا کر بنائیے، اور جو بھی گلے لگانا ہے وہ سب چھوڑیے، سب منہ سے عید کا مبارک کیجیے۔ اور میں سب کو یہی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر کون کو بھی کسی کو بھی ٹیمپریچر، فیور، کف کچھ بھی آئے تو ترنت آپ کے اوپر تین ڈیسک بنائے، ایک جامعہ مسجد کے سامنے ہے، ایک بس اسٹینڈ کے سامنے ہے، ایک امبیڈکر کے سرکل کے سامنے ہے، مہربان ادھر جا کے چیک کیجئے۔ اور ویکسینیشن بھی سب کو دے رہے ہیں، ویکسین کو بھی سب لے کے، اور جب بھی پولیس آتے ہیں آپ کو دیکھنے کے لیے، آپ کے بھلائی کے لیے ہم آ رہے ہیں، آپ کھاوے کا بھاگنے کا نہیں تو دوڑنے کا مت کیجیے، آپ ادھر ہی آپ کے گھر کے سامنے بیٹھو لیکن ڈسٹینس مینٹین کر کے بیٹھو، کھاوے کا روڈ میں ایسا ہی پھرو مت، کوئی کام کا ہے تو آئیے، گروسری لیے واپس جائیے، لیکن کھاوے کا ٹائم آپ کا ٹائم پاس کرنے کے لیے روڈ پر مہربان کر کے مت آئیے۔ میں سرکل پولیس انسپکٹر بسو کلیان سرکل کے طرف سے میرا سب مسلمان بھائیوں اور بہن کو رمضان کی عید مبارک بولتا ہوں۔